हाजा फिंजानुन क्या मतलब है इसका? हाजा बाबुन क्या माना? नहीं किया अभी, क्यों? इसी में से तो पूछा है मैंने। हाजा कुफलुन, कुफलुन किसे कहते हैं? कुफल। मिफ्ताह सही। हाजा ज़र्फुन ये लिफाफा है। हाजा मिंदीलुन, मिंदिल किसे कहते हैं? रुमाल को। काम किया ये जो मैंने काम दिया उस दिन? बहुत अच्छा किया आपने, शाबाश। लिखा हुआ है क्या लिखा हुआ है? हाँ यहाँ लिखा हुआ है ना कि उर्दू के अंदर लिखा है। मैंने कहा था इनकी अरबी बनानी है आपको। तो हाँ ये घड़ी है, बिल्कुल आसान है। हाजा साअतुन, हाज़िही आएगा ना, हाज़िही साअतुन। ये लिख कर आए और मुझे लाजमी दिखाएं ये, ठीक है? किताब में, हाँ कॉपी पर। अद्दर्सुर्राबिअ चौथा सबक शुरू हो रहा है आज। यहाँ निशानी बनी हुई है और तस्वीर भी दी है कार की। तो इस कार को अरबी में क्या कहते हैं? सय्यारतुन, सय्यारतुन, ठीक है? सय्यारा माने कार। अच्छा सय्यारा हम कहते हैं कि वो ऊपर जा रहा है, रॉकेट या सय्यारा वगैरह, लेकिन अरबी के अंदर सय्यारा किसे कहते हैं? कार को। हवाई जहाज़ को ताइरतुन कहा जाता है, ताइरा। और इसी तरह परिंदे को भी ताइरा कहते हैं। ताइरा यानी वो चीज़ जो उड़ने वाली हो। तो जहाज़ चूँकि उड़ने वाला होता है तो इसलिए उसे क्या कहते हैं? ताइरतुन। अच्छा आगे है पंखा, फ़ैन। इंग्लिश में फ़ैन और उर्दू में पंखा और अरबी में मिरवाहतुन। और दरख्त शजरतुन, ये तो मारूफ है, आसान भी है ये, ठीक है? हकीबतुन बैग, क्या लफ्ज़ है ये? हकीबतुन। हाँ अच्छा गेंद, बॉल को हम क्या कहते हैं? कुरतुन, कुरा, कुरा, तजदीद नहीं है, कुर्रा नहीं है, बल्कि क्या है? कुरतुन। तो कार को सय्यारा, हवाई जहाज़ को ताइरा, पंखे को मिरवाहा, दरख्त को शजरा, बैग को हकीबा और गेंद को कुरा। और इन तमाम अल्फाजों के आखिर के अंदर क्या है? गोलता। इसलिए इनको जब इशारे के लिए हम इस्तेमाल करेंगे, इसमें इशारा जब इस्तेमाल करेंगे तो कौन सा इशारा इस्तेमाल करेंगे? हाज़िही। हाज़ा कहाँ इस्तेमाल होता है? गोलता ना हो, जैसे बाबुन है, फिंजान है, ठीक है? इनके आखिर में गोलता नहीं है। हाँ मिंदील है, इसलिए इनसे पहले हम हाज़ा इस्तेमाल करेंगे, हाज़ी ही नहीं। और जबकि यहाँ गोलता मौजूद है तो इसको देखते हुए, गोलता को देखते हुए हम क्या इस्तेमाल करेंगे? हाज़ी ही, ठीक है? थोड़ा सा देखें, 1-2 मिनट देखें इसे।
علم صرف کو دیکھیں. پھر میں سوال پوچھتا ہوں جو اس دن سبق پڑھایا تھا اس کا جب سوال. آپ کے ساتھ ایک اور ہاں مبشر ایک اور لڑکا آیا تھا نا آپ کے ساتھ, وہ کہاں ہے؟ ایسا ویسے ہی آیا تھا ایک دن کے لیے. اچھا میرا بھائی تھا. بھائی تھا, پھر آ کیوں نہیں رہا, وہ نہیں پڑھنا چاہتا؟ وہ ادھر مدرسہ پڑھتا ہے رہائشی. یاد ہو گیا؟ نفی یا منفی کسے کہتے ہیں؟ کتاب بند کر دینا. نفی یا منفی کسے کہتے ہیں؟ یا منفی جس کام سے منع ہو, جس کام میں نہ ہو, جیسے عمل کو جس میں نہیں ہو, جو کام جیسے جو کام نہیں ہوا. ہاں صحیح ہے. منفی کہتے ہیں. کیسے؟ مثال جیسے عمل کو ذہن میں نہیں لانا. ہاں وہ بھی صحیح ہے, لیکن عربی کے اندر مثال دیں گے تو اچھا ہوگا. ذہن میں عمل کو نہیں لانا. ما ضربا, ما ضربا زیدن, ہاں زید زید نے نہیں مارا. ٹھیک ہے. اچھا, اور اس بات مثبت کسے کہتے ہیں؟ جس کام میں ہمارا ہوا ہو, ہاں بشیر. وہ کام ہوا ہو, جیسے ضربا زیدن, زید نے مارا. دیکھیں نا, نفی منفی بک میں بھی لکھا ہوا ہے, آپ اتنا آسان ہے پھر بھی آپ نے یاد نہیں کیا کہ فعل کے نہ ہونے کو کہتے ہیں, کام کے نہ ہونے کو نفی یا منفی کہتے ہیں, اور فعل کے ہونے کو اس بات مثبت کہتے ہیں. اگر کتاب والا یاد کر لینا تو اتنا سوچنے کی ضرورت ہی نہیں پڑے, اپنے الفاظ بنانے کی ضرورت نہیں ہے اگر آپ سبق کتاب میں سے دیکھ کر یاد کریں. اچھا, فاعل کسے کہتے ہیں؟ مفعول. جس کا کام ہو. مثال اس کی مثال ہے جیسے آپ دو. ضربا زیدن امرہ, جو زید ہے وہ ہے فاعل, اور جو امر ہے وہ ہے مفعول. اور ضربہ کیا ہے اس میں بشیر؟ ضربہ کیا ہے؟ ضربہ فعل. ہاں, فعل معروف کسے کہتے ہیں؟ فعل معروف
पर काम हो। फेल मारूफ, फेल मारूफ हो, फेल जिस पर काम होने वाले का पता हो। हाँ, जिसके करने वाले का मालूम हो। और फेल मजहूल, जिसके काम करने वाले का मालूम हाँ, पता ना हो, उसे क्या कहते हैं? फेल फेल मजबूर। मजहूल। अच्छा, फेल लाजिम, फेल लाजिम वो फेल है जिस पर जुमला पूरा हो। जो फकत, फाइल पर पूरा फाइल हो। पूरा हो। हाँ, जैसे ज़राबा ज़ैदुन अमरुन। बस ज़रा ज़हाबा अमरुन। फेल मुताद्दी, फेल मुताद्दी वो फेल है जो फाइल फकत पर पूरा हो। वो फेल फाइल मफूल दोनों पर पूरा हो। हाँ, दोनों पर पूरा हो। दोनों पर पूरा हो। आज के सबक में है कि गायब बंदा होता है एक, ठीक है, एक बंदा वो होता है जिसके बारे में हम बात तो कर रहे होते हैं लेकिन वो हमारी मजलिस में होता नहीं है, उसे क्या कहते हैं? गायब। गायब। वो है कि जो बात करते वक्त मौजूद ना हो, जिससे बात न की जाए, यानी हम जिस बंदे के बारे में बात करें वो तीसरा बंदा होता है। एक मैं हो गया, एक आप हो गए, और एक तीसरा बंदा कौन होगा? जो हमारे पास नहीं है, यही होगा ना। हम दोनों तो हैं इस मजलिस में, मैं और आप हैं, मैं बात करने वाला हूँ, आप सुनने वाले हैं, और एक बंदा वो भी है जिसके बारे में बात कर रहे हैं लेकिन वो हमारे पास है नहीं अभी, उस बंदे को क्या कहेंगे अरबी में? गायब। जी हाँ। अच्छा, हाजिर कौन होता है? वो है जिससे बात की जाए। मैं अब आपसे बात कर रहा हूँ ना, आप कौन है? हाजिर हो आप। अच्छा, मुतकल्लिम वो होता है जो बात करने वाला हो, मैं मुतकल्लिम हूँ, मैं कलाम कर रहा हूँ, आपसे बात कर रहा हूँ, आप हाजिर हो, आप मेरी बात सुन रहे हो। अच्छा, तीसरा बंदा कौन है? जो गायब है। ठीक है। वाहिद एक को कहते हैं, अरबी में वाहिद एक को कहा जाता है, और तस्निया किसे कहते हैं? दो को, और जमा दो से ज़्यादा को। अब एक को वाहिद कहेंगे, दो को तस्निया। दो से भले कितने भी बंदे बढ़ जाएं आगे, हम भले तीन से लेकर आखिर गिनती तक, वो सारे के सारे क्या होंगे? जमा में आएंगे वो। अब ये सबक है आपका, यहाँ से शुरू से लेकर यहाँ तक, जमा तक, आप ये मुकम्मल याद करके आएंगे। कल मैं बीच बीच में से आपसे सुनूंगा, इसे अच्छी तरह से रिवाइज करना। आज हम पढ़ रहे हैं कि शिरक की तीसरी किस्म इबादत में शिरक। पहली हमने पढ़ी इल्म में शिरक, को ये कहे जिस तरह अल्लाह का इल्म है दूसरे बंदे का भी इल्म है, तो ये क्या हो जाएगा? शिरक फिल इल्म। और तसर्रुफ यानी कायनात में हेर फेर तब्दीली करना, ये कौन सा शिरक हो जाएगा? शिरक फिर तसर्रुफ। अब कौन सा शिरक है? इबादत में शिरक। नंबर 3, अल्लाह ताला ने बाज़ काम अपनी इबादत के लिए मखसूस फरमा दिए, ख़ास कर लिए। अब ये काम कोई इंसान नहीं कर सकता, या फिर इंसान के लिए नहीं किए जा सकते। ठीक है, कुछ काम अल्लाह के लिए हैं और अल्लाह के लिए ही इंसान कर सकता, किसी और के लिए नहीं कर सकता, जिनको इबादत कहा जाता है, इबादत कहा जाता है। जैसे सजदा हो गया, सजदा सिर्फ़ अल्लाह ताला को किया जाएगा, किसी और को नहीं किया जाएगा। रुकू किसके सामने करेंगे? अल्लाह के सामने। हाथ बांध कर खड़े होना अल्लाह ताला के सामने। अल्लाह के नाम पर खैरात करना, अगर कोई बिरयानी पकाते हैं और आप उसे खैरात करना चाहते हैं तो किसके नाम की खैरात करेंगे? अल्लाह के नाम की। उसके नाम का रोज़ा रखना, रोज़ा भी आप अल्लाह के नाम का रखेंगे,
یہ نہیں کہ میں ولی بزرگ یا فلاں فلاں پیر کے نام کا روزہ رکھ رہا ہوں، نہیں، یہ شرک ہے۔ اچھا، اور اس کے مقدس گھر کی زیارت کے لیے دور دور سے سفر کر کے آنا۔ کوئی شخص یہ کہے کہ انڈیا کے اندر ایک مسجد ہے، ایک مدرسہ ہے، میں اسے دیکھنے کے لیے جا رہا ہوں، مجھے بڑا ثواب ملے گا، نہیں، اسے ثواب نہیں ملے گا بلکہ وہ الٹا گناہ ملے گا، کیونکہ جس نیت کے ساتھ وہ جا رہا ہے وہ نیت کہاں کے لیے ہونی چاہیے تھی اس کی؟ اللہ کے گھر کے لیے، یعنی بیت اللہ کے لیے، خانہ کعبہ کے لیے، ٹھیک ہے۔ اور ایسی حیت میں آنا کہ لوگ پہچان جائیں کہ یہ زائرین حرم ہیں۔ اچھا، جو حج اور عمرے کرنے جاتے ہیں تو وہ ایک لباس کے اندر جاتے ہیں نا، باقاعدہ ایک خاص لباس ہوتا ہے نا جسے احرام کہتے ہیں۔ اگر یہی والا احرام پہن کر انسان کہیں اور جائے، درگاہ پہ چلا جائے، بادشاہ کی درگاہ پہ چلا جائے یا کہیں اور چلا جائے تو وہ گناہگار نہیں ہوگا نا، کیونکہ اس نے جو لباس پہنا ہوا یہ کہاں پر پہنا جاتا ہے؟ بیت اللہ میں، اللہ کے گھر کے لیے پہنا جاتا ہے، کہیں اور کے لیے ہم یہ لباس نہیں پہن سکتے۔ راستے میں اللہ ہی کا نام پکارنا، آپ راستے میں جا رہے ہیں اور یا پھر بیت اللہ جا رہے ہیں تو وہاں پر لبیک اللہم لبیک کی صدائیں پکارتے ہیں۔ نہ معقول باتوں سے اور شکار سے بچنا، یہ سارے کام کہاں پر ہوتے ہیں؟ بیت اللہ میں۔ وہاں پر جب آپ جا رہے ہیں نا اللہ کے راستے میں تو ایسی بات کہنی ہے آپ کو جو فائدہ مند بات ہو، فضول لغویات سے آپ نے آپ کو بچانا ہے، اور شکار بھی نہیں کرنا راستے میں۔ جہاں بیت اللہ بنا ہوا ہے اس کے ارد گرد حرم پاک کے اندر آپ کو شکار نہیں کرنا، ٹھیک ہے۔ پوری احتیاط سے جا کر اس کے گھر کا طواف کرنا۔ طواف کہاں کا کیا جاتا ہے؟ بیت اللہ کا۔ اس کی طرف سجدہ کرنا، اس کی طرف قربانی کے جانور لے جانا، وہاں منتیں ماننا، کعبہ پر غلاف چڑھانا، کعبے کی چوکھٹ کے آگے کھڑے ہو کر دعائیں مانگنا، دین و دنیا کی بھلائیاں طلب کرنا، حجر اسود کو چومنا، کعبے کی دیوار سے منہ اور چھاتی لگانا، اس کا غلاف پکڑ کر دعائیں مانگنا، اس کے چاروں طرف روشنی کرنا، اس میں خادم بن کر رہنا، جھاڑو دینا، حاجیوں کو پانی پلانا، وضو کے لیے اور غسل کے لیے پانی مہیا کرنا، آب زمزم کو تبرک سمجھ کر پینا، بدن پر ڈالنا، سیر ہو کر پینا، آپس میں تقسیم کرنا، یہ سارے کام کرتے ہیں ہم، ساری آسان باتیں ہیں نا یہ۔ عزیز و اقارب کے لیے لے جانا، رشتہ دار لے کر آتے ہیں پانی ہمارے لیے؟ نہیں لاتے ہیں نا، نہیں لاتے۔ درخت نہ کاٹنا، وہاں پہ درخت نہیں کاٹے جا سکتے، گھاس نہ اکھاڑنا، جانور نہ چرانا، یہ سب اللہ تعالیٰ نے اپنی عبادت کے طور پر مسلمانوں کو بتائیں۔ یہ سارے کام کہاں ہوتے ہیں؟ بیت اللہ میں، حرم پاک میں۔ پھر اگر کوئی شخص نبی کو یا ولی کو یا بھوت پریت کو یا جن اور پری کو یا کسی سچی یا جھوٹی قبر کو یا کسی کے تھان یا چلے کو یا کسی کے مکان نشان کو یا کسی کے تبرک و تابوت کو سجدہ کرے، رکوع کرے یا اس کے لیے روزہ رکھے یا ہاتھ باندھ کر کھڑا ہو جائے، یہ صحیح ہیں یہ چیزیں؟ نہیں ہیں۔ چڑھاوا چڑھائے، ان کے نام کا جھنڈا لگا دے اپنے گھر پہ، میرے پیر کے نام کا جھنڈا، یا جاتے وقت الٹے پاؤں چلے۔ آپ نے دیکھا ہوگا مزاروں پہ لوگ الٹے پاؤں آتے ہیں، ہم مسجد میں جاتے ہیں الٹے پاؤں، اللہ تعالیٰ نے تو ہمیں اس طرح نہیں کہا، لیکن قبر والے اور میلوں پر اور ان مزاروں کے اوپر پابندی، آپ الٹے پاؤں نہیں آ سکتے، سیدھے پاؤں نہیں آ سکتے، الٹے پاؤں آنا ہے آپ کو۔ دیکھو کیسی عجیب بات ہے ان کی۔ یا قبر کو چومے یا قبروں یا دیگر مقامات کی زیارت کے لیے دور سے سفر کر کے جائے یا وہاں چراغ جلائے، چراغ جلاتے ہیں نا لوگ وہاں پہ، اور روشنی کا انتظام کرے، یا ان کی دیواروں پر غلاف چڑھائے یا قبر پر چادر چڑھائے، یا مور چھل جھلے یا شامیانہ تانے یا ان کی چوکھٹ کا بوسہ لے، یا ہاتھ باندھ کر دعائیں مانگے یا مرادیں مانگے، یا مجاور بن کر خدمت کرے۔ وہاں پر لوگ بیٹھے ہوتے ہیں نا، آپ جب بھی جائیں گے نا وہ لوگ بیٹھے ہوتے ہیں وہاں، وہ مجاور ہوتے ہیں، وہ خدمت کرنے والے ہوتے ہیں وہاں، مجاور کہتے ہیں ان کو، کیا کہتے ہیں؟ ہاں، مجاور،
ہاں وہاں پر خدمت کرنے والے ہوتے ہیں وہ، اور وہیں پر ہی رہتے ہیں وہ. اب کوئی بندہ وہاں مجاور بن کے بیٹھا ہوا ہے یا اس کے آس پاس کے جنگل کا ادب کرے، بھائی یہاں پر کچھ نہیں کرنا، یہ جنگل ہے، اس کی جھاڑیوں کھاڑنا نہیں، اس کو ایسی رہنے دو. دیکھو حالت. غرض اس قسم کا کوئی کام کرے تو اس نے کیا کیا؟ کھلا شرک کیا. اس کو شرک فی العبادت کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ عبادت. ہاں، یعنی غیر اللہ کی تعظیم اللہ کی طرح کرنا. جس طرح اللہ کی تعظیم کی جاتی ہے اس طرح اللہ کے علاوہ کسی اور کی تعظیم اگر کوئی کرے گا تو کیا ہوگا؟ شرک فی العبادت ہوگا. ہاں یہ عقیدہ ہو کہ وہ ذاتی اعتبار سے ان تعظیموں کے لائق ہے یا اللہ ان کے اس طرح تعظیم کرنے سے خوش ہوتا ہے، یا ہم یہ کہیں کہ نہیں، اگر ہم ان ولیوں بزرگوں ان قبروں کی اس طرح سے تعظیم کریں گے تو اللہ ہم سے خوش ہوگا، تو یہ بھی کیا ہے؟ شرک ہے، یہ عقیدہ بنانا. اور اس کی تعظیم کی برکت سے بلائیں ٹل جاتی ہیں. ہر صورت میں یہ شرکی عقیدہ ہے. کون سا عقیدہ ہے یہ؟ شرکیہ. اس لیے ان تمام عقیدوں سے اپنا آپ کو بچائیں. اس طرح کے کوئی بھی عقائد ہوں اپنا آپ کو محفوظ رکھیں. کوئی بھی عقیدہ نہ بنائیں. اللہ تعالیٰ کے سامنے ہی سجدہ کیا جا سکتا ہے، اسی سے منتیں مانگی جا سکتی ہیں، اسی کے نام کی نذر و نیاز کی جا سکتی ہے، خیرات کی جا سکتی ہے. یہ سارے کام صرف اللہ کے لیے جائز ہیں، کسی اور کے لیے جائز نہیں. اگر کوئی شخص کسی اور کے لیے کرے گا تو یہ شرک فی العبادت ہوگا، جو کہ بہت بڑا گناہ ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اس شرک سے بچائے. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.